अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल है। उम्मीद करता हूँ कि आप ठीक होंगे। यह हमारी दूसरी वीडियो है जो हमने दो वीडियो आपसे डिस्कस की थी कि हम बनाएंगे कि आप अपने मौजूदा कारोबार को बेहतर कैसे कर सकते हैं, कैसे उसको जो है वो आप मज़ीद जो है वो मुनाफा बख्श बना सकते हैं। तो ये दूसरी वीडियो है। इससे पहले हमारी वीडियो में हम 3 पॉइंट डिस्कस कर चुके हैं। ये दूसरी वीडियो है और इसमें जो बाकी जो 4 पॉइंट हैं वो हम डिस्कस करेंगे। ये टोटल 7 पॉइंट थे। तो चलते हैं हमारे चौथे पॉइंट की तरफ। चौथा पॉइंट इसमें यह है कि आप अपने बिज़नेस को इम्प्रूव करने के लिए एक ख़ास वक़्त के बाद जो है वो अपने सप्लायर्स जो हैं उनको चेक करें जो आपको प्रोडक्ट्स दे रहे हैं। कई बार ऐसा होता है कि कोई सप्लायर जो होते हैं वो शुरू में आपको जो कीमतें देते हैं या फिर जो उसकी क्वालिटी देते हैं वो और होती है। वक्त गुज़रने के साथ साथ जो है वो बंदे जो हैं वो उसकी ज़्यादा मुनाफा हासिल करने के लिए कई बार प्रोडक्ट की क्वालिटी जो है वो डाउन कर देते हैं, लेकिन पैकिंग उसकी यहीं रहती है, सेम रहती है और आपको पता ही नहीं चलता। लेकिन धीरे धीरे आपके जो कस्टमर्स हैं वो लीक होने लग जाते हैं, यानी कि कम होने लग जाते हैं और वो सप्लायर जो है वो बहुत ही आपके साथ करीब हो जाते हैं, आपके साथ अलग बना लेते हैं। तो आप जो है वो उन पे एतबार करना शुरू कर देते हैं और वो लोग जो है वो कई बार कीमतें भी बढ़ा लेते हैं, मुख्तलिफ़ हीले बहाने लगा के आपको जो है वो उसी यानी कि एक रिलेशन में के अंदर जो है वो रखते हुए बहुत सी चीज़ें जो है वो आपसे फ़ायदा उठा रहे होते हैं जो कि आपको नहीं पता चलने देते। तो इसलिए जो है वो आपका अपने सप्लायर्स जो हैं उसको चेक करें, उसकी कीमतें चेक करें, उस प्रोडक्ट्स की जो है वो क्वालिटी चेक करें। दूसरे नंबर पे आता है कि आप जब नए सप्लायर्स तलाश करें, नई प्रोडक्ट्स जो है वो तलाश करें, वक्त गुजरने के साथ साथ जो है वो आप दूसरी चीज़ें लेके आएँ, नए सप्लायर करें जो आपको बेहतर क्वालिटी दे सकें और बेहतरीन प्राइस जो है वो आपको दे सकें। और इसके अलावा जो नई प्रोडक्ट्स आप लेके आएंगे वो आपके बिज़नेस में जान डालेंगे, वो आपके बिज़नेस को इम्प्रूव करेंगे, नए क्लाइंट जो हैं वो आपकी तरफ अट्रैक्ट होंगे। इससे यह एक मौजूदा क्लाइंट जो है, मौजूदा आपका सप्लायर जो है उसको भी पता होगा कि ये बंदा जो है ये एक बंदा मुतहरक है। तो वो ऐसा आपके साथ किसी किस्म का आपको धोखा नहीं देगा क्योंकि आप दूसरे सप्लायर के साथ भी अटैच हैं। तो इसमें यह है कि अपनी हमेशा जो है वो नई प्रोडक्ट्स लाते रहें ताकि आपके पास नया क्लाइंट जो है वो लगातार ऐड होता रहे। ये था चौथा पॉइंट। उसके बाद हम चलते हैं पाँचवें पॉइंट की तरफ। हमेशा जो है वो अपने कंपटीटर्स पर नज़र रखें या अपने सराउंडिंग में नज़र रखें कि आपका जो कंपटीटर है वो क्या कर रहा है, कैसे कारोबार कर रहा है, कैसे इम्प्रूवमेंट कर रहा है, कौन सी नई ऑफ़र्स लेके आ रहा है, कौन सी नई जो है वो स्कीमें लॉन्च कर रहा है, कौन से तरीके अपना रहा है कि वो ग्राहकों को मुसलसल अपनी तरफ खींच रहा है। तो आप जो है वो इस चीज़ पे मार्केट के अवेयरनेस रखने के लिए अपने सराउंडिंग, अपने इर्द गिर्द में जो है वो आप इस चीज़ का इल्म रखें। उसके बाद पाँचवें पॉइंट पे हमारे पास जो है पाँचवें हमने डिस्कस कर चुके हैं। हमारे नंबर छठे पॉइंट पे हमारे पास है कि आप जो भी कारोबार कर रहे हैं उसमें आप सिलेक्ट कर लें एक प्रोडक्ट या दो प्रोडक्ट, ये जो आप मुनासिब समझते हैं। तो एक प्रोडक्ट एटलीस्ट आपके कारोबार में ऐसी होनी चाहिए जिसको आप बग़ैर प्रॉफिट के बेचें। यस जी हाँ, बग़ैर प्रॉफिट के बेचें। एक प्रोडक्ट जो है वो आपके लिए जिससे आप प्रॉफिट नहीं ले रहे, तो ये प्रोडक्ट जो है ये बहुत से कस्टमर्स जो है वो आपकी तरफ खींचेगी। आपके कस्टमर जो है वो उस प्रोडक्ट एक के लिए आएंगे तो बाकी मज़ीद जो है वो आपके साथ जो है वो 5 से 10 आइटम्स दूसरे भी ख़रीद लेंगे। एक से आपने प्रॉफिट नहीं लिया लेकिन बाकी आइटम से जो है वो मुनाफा जो है वो आप ले रहे हैं। ये तो एक मार्केटिंग के लिहाज से हो गया। दूसरा इखलाकी के तौर पे या एक चैरिटी के तौर पे आप इसको देख रहे हैं, अगर देख लें कि आपका इतना बड़ा कारोबार चल रहा है तो आप बाकी सारे आइटम से प्रॉफिट जनरेट कर रहे हैं, एक आइटम से आप प्रॉफिट नहीं ले रहे तो वो छोड़ दें, वो लोगों को आपको दे दें। दैट इज़ गिव बैक टू सोसाइटी।
تو آپ دے دیں. تو لہٰذا جو ہے ایک آئٹم کوئی بھی سلیکٹ کر لیں، وہ آپ جو ہے وہ بغیر پرافٹ کے آپ جو ہے وہ بیچنا شروع کر دیں. تو یہ آپ کے کاروبار میں ایک نئی جان ڈالے گا. یہ ایک چھوٹا سا جو آپ کا ایکشنز ہے. اب یہ ویڈیو لمبی ہو جائے گی، لیکن یہ بہت بڑا پوائنٹ ہے کہ بہت بڑی کمپنیاں جو ہے وہ ایسا کر رہی ہے اور اس سے وہ بہت زیادہ فائدہ اٹھا رہی ہیں. اب بات آ جاتی ہے کہ اگر آپ وہ آئٹم رکھیں گے بغیر پرافٹ کے رکھیں گے اور وہ مارکیٹ سے اس کی قیمت صاف ظاہر ہے وہ سستی ہو جائے گی تو آپ بیچیں گے تو ممکن ہے کہ لوگ جو ہے وہ آپ سے زیادہ رفتار میں خریدنے لگ جائیں گے. نہیں، اس کا طریقہ کار ہوتا ہے کہ آپ نے ہر روز جو ہے اس آئٹم کے ایک مخصوص تعداد جو ہے وہ آپ نے شیلف پہ رکھنی ہوتی ہے. 10 آئٹم یا 20 آئٹم اس طرح رکھتے ہیں. یا پھر جو ہوتا ہے کہ مختلف طریقہ کار ہوتا ہے کہ آپ جو صبح اس کے جو ہے وہ 3-4-5 آئٹم جو رکھ دیتے ہیں، دوپہر کو رکھ دیتے ہیں 3-4-5 آئٹم رکھ دیتے ہیں، شام کو 3-4-5 آئٹم رکھ دیتے ہیں. تو وہ اس طرح کر کے جو ہے وہ چلتا رہتا ہے. اگر کسٹمر آئے تو آپ کہیں کہ ختم ہو گئے ہیں تو تھوڑی دیر بعد جو دوبارہ آ جائیں گے تو ہم اس میں رکھ دیں گے. ٹھیک ہے. اگر آپ کو یہ ڈر ہو کہ میں اگر سستی قیمت میں بیچوں گا تو لوگ ایک دفعہ آئیں گے خرید لیں گے تو پھر میں تو خامے بیٹھا ہوا ہوں، نہیں، تو آپ اس طرح مینیج کر لیتے ہیں. ہر 2 گھنٹے بعد 3-4 آئٹم جو ہے وہ رکھ دیں. وہ اس طرح بکتے بھی رہیں گے اور آپ کا کسٹمر جو سرکولیٹ بھی ہوتا رہے گا، آپ کے پاس جو بار بار آتا رہے گا. یہ ٹیکنیکس ہوتی ہیں جو کاروبار کو امپروو کرنے کے لیے لوگ استعمال کرتے ہیں. اس میں اصل میں ہماری ویڈیوز میں جو ہے وہ ایک پوائنٹ جو ہے وہ بہت بڑا ڈیٹیلیبل ہوتا ہے، لیکن چونکہ ویڈیو میں ٹائم شارٹ ہوتا ہے تو ہم کوشش کرتے ہیں کہ اس پوائنٹ کو جتنا ہو سکے سمرائز کر کے آپ بتا دیں. باقی مزید آپ ریسرچ کر لیں یا ہماری آنے والی ویڈیوز جو ہیں وہ آپ اس کی تفصیل دیکھ لیں. اس کے بعد نمبر 7 پہ ہمارا پوائنٹ آتا ہے کہ آپ اپنے کیش فلو کو جو ہے وہ دوبارہ چیک کریں. یعنی کہ 3 مہینے کے بعد، ویسے تو یہ ہر وقت چیک ہونا چاہیے، لیکن آپ جو ہے وہ 1 مہینے کے بعد 2 مہینے کے بعد آپ اس کو تھوڑا سا ٹائم لیں. آپ اس کیش فلو کو چیک کریں کہ آپ کا پیسہ جو ہے وہ کیسے جو ہے فلو ہو رہا ہے. کہیں ایسا تو نہیں ہے کہ آپ کسی جگہ پہ آپ زیادہ پیسہ پے کر رہے ہیں. اس کی مثال دیتا ہوں کہ نئی ٹیکنالوجی ہر روز آ رہی ہوتی ہے. پہلے لائٹس جو ہیں وہ پرانی تھیں، تو اس کے بعد نئی لائٹس آئی ہیں، نیون آئی ہے، لیڈ آئی ہے. تو اس طرح کر کے آتی ہیں. جو آپ کے پاس پرانی لائٹس ہیں، جو پرانی آپ کے پاس جو پروڈکٹس ہیں، الیکٹرانک پروڈکٹس ہیں، جو آپ کے پاس فریجز ہیں یا مختلف جو الیکٹرانکس چیزیں ہیں، وہ زیادہ جو ہے بجلی کنزیوم کرتی تھیں. اس کے بعد جو نئی پروڈکٹ آ رہی ہیں وہ کم بجلی کنزیوم کرنے والی اکانومی کے لیول پہ یعنی کہ اکانومی بیس آف پہ بنا رہے ہیں کہ آپ اس کو ایک ایسے انرجی جو ہے وہ سیو کر سکتے ہیں. تو لہٰذا آپ چیک کریں کہ آپ اپنے اخراجات کو اس بجلی کے لحاظ سے آپ کیسے کم کر سکتے ہیں. یا پھر دوسرے لحاظ میں یہ آ جاتا ہے کہ آپ اپنے جو پیسہ ہے وہ کہاں پہ زیادہ لگا رہے ہیں. کہیں آپ وہ آئٹم تو نہیں خرید رہے جن کی رننگ کم ہے، یا وہ آئٹم تو نہیں خرید رہے آپ زیادہ مقدار میں جن کی رننگ کم ہے جبکہ دوسری طرف رننگ زیادہ ہے. کہیں ایسا تو نہیں ہے کہ آپ سپلائر کو جو ایڈوانس میں پیمنٹ کر رہے ہیں جبکہ وہ پیسہ آپ کہیں دوسری طرف استعمال کر سکتے ہیں. آپ اپنے پیسے کو ہے کہ مختلف انداز سے آپ اس کو چیک کر سکتے ہیں. پیسے کی موومنٹ ہے، کتنی آپ کو بچت ہو رہی ہے، کتنی آپ کے پاس جو ہے وہ سیل ہو رہی ہے، کتنی آپ ہے کہ اس کو مزید کیسے بہتر کر سکتے ہیں. آپ کہ جو باقی اخراجات ہوتے ہیں، بہت زیادہ ہڈن اخراجات ہوتے ہیں جو ہو رہے ہوتے ہیں، وہ آپ کو پتہ ہی نہیں ہوتا. مثال کے طور پہ آپ جو اس میں یہ چھوٹے چھوٹے آئٹمز ہوتے ہیں جس میں اسٹیشنری آئٹمز ہوتے ہیں یا شاپر بیگ ہوتے ہیں، مختلف اس طرح کی چیزیں ہوتی ہیں. جب دیکھیں گے اس کو تفصیل سے تو یہ بہت زیادہ آئٹمز ہوتے ہیں. تو آپ اس پہ ریسرچ بھی کر سکتے ہیں. ایکسپینسز کو آپ نے کیسے ریڈیوس کرنا ہے، اس کے بعد میں ایک ویڈیو بناؤں گا، اس میں بتاؤں گا کہ آپ نے اپنے کاروبار کے جو اخراجات ہیں ان کو آپ نے کیسے کم کرنا ہے. اس کو میں تفصیل سے آپ کو بتاؤں گا. تو وہ آپ دیکھیں گے تو آپ انشاءاللہ جو ہے وہ جتنے اخراجات آپ کم کریں گے اتنا ہی آپ کا پروفٹ جو ہے وہ بڑھے گا. اور آپ نے سیل میں سے آپ نے پروفٹ مارجن جو ہے وہ کیسے آپ نے بڑھانا ہے، اس چیز کے بارے میں ہم بات کریں گے. تو یہ 7 پوائنٹ تھے جو ہم نے ڈسکس کیے ہیں. اس کو آپ دیکھیں. تو ملتے ہیں کسی نیکسٹ ویڈیو میں. تو اگر یہ آپ کی ویڈیو ہماری اچھی لگی ہو تو اس کو آپ جو ہے لائک کر دیجئے، ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیجئے. دعا میں یاد رکھے گا. اللہ حافظ. السلام علیکم.